دوستوں آپ نے پتہ نہیں اپنی خاموشی کا یا بولنے کا روزہ رکھا ہے, آپ اتنا خاموش کیوں ہیں؟ اگر مراد آباد کے لوگ اتنا خاموش ہوں گے تو ہمارے ہندوستان بھر کے ادب پر اس کے تاثرات جائیں گے. آپ کو پوری بیداری, اور اپنی داد و تحسین سے جب شاعر آئے تو اس کی حوصلہ افزائی, یا جب آپ کو شعر اچھا لگے جب وہ رخصت ہو تو زوردار ذرا سا بیدار اور ماحول دیجئے. ایک بار میرے کہنے پر آپ زوردار تالیوں سے جناب اقرار اغوان پوری صاحب کا استقبال کیجئے, اور اس بیداری کو سلامت رکھیے جس سے یہ مشاعرہ جتنی بھی دیر کا ہے ایک حسین محفل ثابت ہو. جناب اقرار اغوان پوری صدر محترم اور تمام حاضرین بزم کو السلام علیکم و رحمۃ اللہ. ایک مطلب دو شعر حاضر خدمت. شمع اخلاص و محبت کی جزا تو صحیح, شمع اخلاص و محبت کی جلاؤ تو صحیح, ہم ہیں سب ایک زمانے کو بتاؤ تو صحیح, ہم ہیں بتاؤ تو صحیح. پھر نہیں ہوگا کوئی تم کو مٹانے والا, پھر نہیں ہوگا کوئی تم کو مٹانے والا, فرقہ بندی کو زمانے سے مٹاؤ تو صحیح, فرقہ بندی کو زمانے سے مٹاؤ تو صحیح. محبت والی شیخ بھی آپ کی سماعتوں کی نظر رام برادا کیجیے گا. پھر عطا ہوگا تمہیں فتح مبین کا انعام, پھر عطا ہوگا تمہیں فتح مبین کا انعام, اپنے مرکز پہ ذرا لوٹ کے آؤ تو صحیح, اپنے مرکز پہ ذرا لوٹ کے آؤ تو صحیح. فرمائش کے تحت میں ادا کیجیے گا غزل کا ایک مطلب تین شعر میں ادا کر. سوچ کر بات یہی دل میں گھٹن ہوتی ہے, سوچ کر بات یہی دل میں گھٹن ہوتی ہے, کیوں زمانے کو محبت سے جلن ہوتی ہے, کیوں زمانے کو محبت سے جلن ہوتی ہے. کوشش نہ کیجیے گا. تم ابھی سوچ لو پھر ہم سے محبت کرنا, تم ابھی سوچ لو پھر ہم سے محبت کرنا, تم ابھی سوچ لو پھر ہم سے محبت کرنا, پیار کرنے کی سزا دار و رسم ہوتی ہے, پیار کرنے کی سزا دار رسم ہوتی ہے. اور یہ شعر بھی پیدا کیجیے گا. کہ ہاں وہی لوگ فقط خوف خزاں رکھتے ہیں, ہاں وہی لوگ فقط خوف خزاں رکھتے ہیں, جن کے دل میں بھی ذرا فکر چمن ہوتی ہے, جن کے دل میں بھی ذرا فکر چمن ہوتی ہے. اور یہ شعر کی حاضر خدمت.
جن کا مقصد ہے کہ منزل پہ پہنچنا ہے ہمیں، جن کا مقصد ہے کہ منزل پہ پہنچنا ہے ہمیں، ایسے لوگوں سے بہت دور تھکن ہوتی ہے، ایسے لوگوں سے بہت دور تھکن ہوتی ہے۔ اور یہ شعر بطور خاص پیدا کریں، اس طرح دل ہے پریشان تیری چاہت میں، اس طرح دل ہے پریشان تیری چاہت میں، جیسے پانی میں پریشان کرن ہوتی ہے، جیسے پانی میں پریشان کرن ہوتی ہے، اس طرح دل ہے پریشان تیری چاہت میں، اس طرح دل ہے پریشان تیری چاہت میں، جیسے پانی میں پریشان کرن ہوتی ہے، جیسے پانی میں پریشان کرن ہوتی ہے۔ محبتوں کا شکریہ۔ کہ اس طرح دل ہے پریشان تیری چاہت میں، اس طرح دل ہے پریشان تیری چاہت میں، جیسے پانی میں پریشان کرن ہوتی ہے، اور وقت کی دھوپ بھی شرما کے گزر جاتی ہے، وقت کی دھوپ بھی شرما کے گزر جاتی ہے، زلف جب ہم پر تیری سایہ فکن ہوتی ہے، زلف جب ہم پر تیری سایہ فکن ہوتی ہے۔ اور وقت کا شعر کر رہا ہوں، زلف جب ہم پر تیری سایہ فکن ہوتی ہے، اور یہ نیا دور نظر میں نہیں آتا اقرار، یہ نیا دور نظر میں نہیں آتا اقرار، ذہن پر جب میرے تہذیب کہن ہوتی ہے، ذہن پر جب میرے تہذیب کہن ہوتی ہے۔ شکریہ آپ کی محبتوں کا۔ دو مطلب تو جیب میں آ جائیے، توجہ کا طالب، نہ پوچھے آج کل ہم سے قفس کی داستاں کوئی، نہ پوچھے آج کل ہم سے قفس کی داستاں کوئی، زمیں پیروں کے نیچے ہے نہ سر پہ آسماں کوئی، زمیں پیروں کے نیچے ہے نہ سر پہ آسماں کوئی۔ اس نے مطلب حاضر خدمت، دیے جاتا ہے چاہت میں ہزاروں امتحان کوئی، دیے جاتا ہے چاہت میں ہزاروں امتحان کوئی، لیے پھرتا ہے دامان وفا کی دھجیاں کوئی، لیے پھرتا ہے دامان وفا کی
حجیاں کوئی اور شیر بطور خاص آپ کی سماعت نظر کرام رضا کیجیے گا کہ بڑی مشکل سے ملتے ہیں نشے من کے لیے تنکے بڑی مشکل سے ملتے ہیں نشے من کے لیے تنکے بڑی مشکل سے ملتے ہیں نشے من کے لیے تنکے بہت پچھتا رہا ہے اب جلا کر آشیاں کوئی بہت پچھتا رہا ہے اب جلا کر آشیاں کوئی کسی سے میں تو اپنا حال غم کہنے سے ڈرتا ہوں کسی سے میں تو اپنا حال غم کہنے سے ڈرتا ہوں خبر کیا تھی کہ کر جائے گا مجھ کو بے زباں کوئی خبر کیا تھی کہ کر جائے گا مجھ کو بے زباں کوئی اور یہ شعر بھی حاضر خدمت جی شاہ نہ جانے کیا ہوا میرے وطن کے پاسبانوں کو نہ جانے کیا ہوا میرے وطن کے پاسبانوں کو نہ فکرے گلستاں کوئی نہ فکرے آشیاں کوئی کیا کہنے خاص صاحب واہ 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 نہ فکرے گلستاں کوئی نہ فکرے آشیاں کوئی حاضر خدمت محبت نے کسی کی مجھ کو ایسے موڑ پر چھوڑا محبت نے کسی کی مجھ کو ایسے موڑ پر چھوڑا نہ مونس ہے میرا کوئی نہ میرا پاسباں کوئی مونس ہے میرا کوئی نہ میرا پاسباں کوئی کیا اور وقت کا شعر حاضر خدمت سمجھ میں کچھ نہیں آتا کہ اب اقرار دنیا میں سمجھ میں کچھ نہیں آتا کہ اب اقرار دنیا میں اقرار دنیا میں اندھیرے کر رہا ہے کیوں دلوں کے درمیاں کوئی اچھا ہے بھائی واہ واہ اندھیرے کر رہا ہے کیوں دلوں کے درمیاں کوئی بہت بہت شکریہ جناب اقرار اغوان پوری صاحب